खुश आमदीद। कैसे हैं? उम्मीद करते हैं बहुत खुश होंगे। आज आप हमें एक सवाल का जवाब दीजिए। सबसे पहले, यतीम और फैन अनाथ किसको कहते हैं? यतीम किसको कहते हैं? तो अब आप कहोगे यतीम उसे कहते हैं जिसके वालिद साहब नहीं होते हैं। अनाथ उसे कहते हैं जिसके पिता नहीं होते हैं। मतलब होते नहीं इन द सेंस कि उस बच्चे के सामने मौजूद नहीं होते, इंतकाल कर जाते हैं, तो वो उसे कहते हैं। ठीक है, ये तो फिजिकल बता दिया आपने। ये गैबी अनाथ किसे कहते हैं? गैबी ऑर्फन किसे कहते हैं? गैबी यतीम किसे कहते हैं? ये तो आपने अनाथ की वो डेफिनेशन बताई जो जाहिर चीजों के बारे में बात कर रही है, जिस्म की बात कर रही है। इस जिस्म ये जिस्म जिसके जरिए आया वो नहीं है तो यतीम है। ये तो जिस्मानी बात हो गई। हम रूहानी बात पूछ रहे हैं। हम आपसे पूछ रहे हैं, गैब पर ईमान ला करके बताइए, कुरान को जहन में रख करके बताइए, क्योंकि वो किताब तो गैब पर ईमान लाने वालों की है। तो उसको जहन में रख के जरा ये बताइए कि रूहानी यतीम कौन है? रूहानी यतीम वो है जिसे पता ही नहीं कि वो रूह कहाँ से आई है, कहाँ पे जाना है, किसने उसे रिलीज किया, कौन उसे दोबारा एक्सेप्ट करेगा, कहाँ से आए हैं, कहाँ जाना है। गैब को गैब का नहीं मालूम, जाहिर जाहिर से जुड़ता रह गया। जब हमारे कुरान में यतीम का लफ्ज आया, बड़े अफसोस की बात है, उस टाइम भी सब ने इस बात को जाहिर तौर पे लिया और कहा यतीम का मतलब जिसका वालिद नहीं है वो। हमने उस लाइन को क्यों नहीं अपने दिमाग में सेट कर लिया, अपनी आंखों में बसा लिया, अपने दिल में एकदम, कहते नहीं, एकदम बांध लिया कि गैब पर ईमान लाओ। तो जिस रूह को अपने रूहों के रब के बारे में नहीं पता वो यतीम है। चलिए हम जरा एक दो चीज देखते हैं आयत को। आपकी सूरा अद्दुहा में आएगी, अलम याजिदका यतीमन फआवा, डिड नॉट ही फाइंड यू एन ऑर्फन देन ही शेल्टर्ड। क्या उन्होंने तुम्हें यतीम पाया और तुम्हें पनाह नहीं दी? उन्होंने मतलब, उन्हों से मुराद है अल्लाह ने तुम्हें जब यतीम पाया और क्या तुम्हें पनाह नहीं दी थी? ठीक है। तो फिर हमने और ये बात जो है, इसका इंटरप्रिटेशन जो निकाला जाता है वो प्रॉफिट मोहम्मद से निकाला जाता है कि प्रॉफिट मोहम्मद की बात हो रही है, क्योंकि प्रॉफिट मोहम्मद के वालिद साहब नहीं थे। तो हमने उस बात को भी फिजिकल जोड़ा कि हाँ, उनके वालिद साहब नहीं थे, तो अल्लाह ने कहा क्या मैंने तुमको यतीम पा करके तुमको सहारा नहीं दिया? रुको जरा, जब कुरान की इंटरप्रिटेशन पे आप जाओगे तो वहां कहा भी जाता है आप यतीम तब तक हो जब तक आप बालिग नहीं हो जाते। ठीक है, उसके बाद बालिग होने के बाद यतीम नहीं कहलाता है वो बच्चा, क्योंकि बच्चा ही नहीं रहता है जब बालिग हो जाता है। नबूवत मिली थी हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 40वें साल पे। ठीक है, नबूवत मिलने के बाद फिर कुरान का पूरा बताइए आपको कैसे हुआ ना चीजें। तो ये उसके बाद ये आपकी ये सूरा जो आई है ये आई है। तो वो रूहों के रब ने रूह को बोला था कि क्या मैंने तुम्हारी रूह को यतीम नहीं पाया और मैंने तुम्हें सहारा नहीं दिया? मतलब क्या मैंने देखा नहीं कि तुम्हारी रूह अपने रब को ढूंढ रही है? क्या मैंने तुम्हारी रूह की बेचैनी को नहीं देखा कि तुम अपने रूहों के रब को ढूंढ रही हो? उस यतीम स्टेज की बात की गई है वहां से। और क्या मैंने तुम्हें पनाह नहीं दी थी? ये याद कराया गया है उस टाइम कुछ, क्योंकि सेम ड्रामा रिपीट होता है ना। तो क्या मैंने तुम्हें पनाह नहीं दी थी? अब रुक जाइए, इसी बात को एक जगह से और कनेक्ट किया जाता है। ये आपकी आएगी सूरा अल बकरा में 2.144।
قد نرى تقلب وجهك في السماء، اس کا مطلب ہوتا ہے we certainly see the turning of your face towards the sky. کیا اس میں اب میں آپ کو پورا اس کا معنی بتاتی ہوں کہ اللہ کو پسند آ گیا تھا. اللہ نے کہا اے محمد، یہ پورا انٹرپریٹیشن کے ساتھ دیا گیا، اے محمد مجھے تمہارا آسمان کی طرف دیکھنا پسند آ گیا. کون سے آسمان کی طرف؟ ہم پھر غیب پر ایمان نہیں لائے. ہم نے یہ سب ہم نے کیا ہے، انٹرپریٹیشنز ہم نے کی ہے، کسی اور نے نہیں کی ہے. ہم نے کیا سوچا جب آسمان کی بات ہو رہی ہے تو اس آسمان کی بات ہو رہی ہے، نہیں، غیب پر ایمان لاؤ. کیا ہمیں تمہارا آسمان کی طرف دیکھنا پسند آ گیا. آپ کی غیبی آسمان کون سا ہے؟ آپ کی غیبی زمین ہے آپ کا جسم، اس کا آسمان ہے آپ کی روح، اور آسمان مینس بادل، اور اس کا بادل کے اندر ہوتا ہے پانی. علم جو اوپر سے اللہ کی طرف سے ملتا ہے وہ ہے اس کا پانی. یہ ہے پورا غیبی جو معنی ہے، وہ یہ ہے اس کا. تو اللہ نے کہا مجھے تمہارا آسمان کی طرف دیکھنا پسند آ گیا ہے. کیا ہوتا ہے دنیا کے جب مسئلے، آپ پہلے دنیا کے مسئلے جو چل رہے ہوتے ہیں، ہر چیز کا آپ جب آنسر ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں تو اس نے کیا، اس نے کیا، اس نے کیا، ٹھیک ہے. اس کے بعد جب آنسر یہاں سے نہیں ہوتا، اس میں سے کسی نے نہیں کیا، تو ہم کہتے ہیں اس نے کیا. مصلحت کہہ کے ہم نے اس کے اوپر الزام ڈال دیا. ہم نے کبھی یہ کیوں نہیں کیا کہ ہم نے کیا؟ کیوں؟ کیونکہ ہمیں اپنے غیب کا علم نہیں تھا. اس میں ہماری بھی غلطی نہیں تھی، ہمیں ہمارے غیب کا علم نہیں تھا، تو ہم نے پہلے تو سب پہ انگلی اٹھائی، بعد میں کہہ دیا ان کی مصلحت انہوں نے کیا. ارے وہ غفور الرحیم ہے، ان سے بڑا رحم دل، ان سے بڑا مطلب کیا تعریفوں میں کہا جائے. ان کی تعریف میں تو کہتے نہیں ہے پورے زمین کو آپ کاغذ بنا دو، جنگل کو بنا دو آپ قلم، اور یہ جتنا بھی پانی موجود ہے اس کو سیاہی بنا دو، تب بھی ایک بوند برابر بھی ان کی تعریف نہیں کر پاؤ گے آپ. اس تعریف کے قابل ہیں وہ، جو اتنی تعریف کے قابل ہیں. ہم نے ان پر انگلی اٹھائی مصلحت کہہ کر کے. کیا یہ باتیں ٹھیک تھیں؟ خیر کوئی بات نہیں، کیونکہ ہمیں اپنا ہی مسئلہ نہیں معلوم تھا کہ ہمارے اندر موجود ہے روح، جو اس روحوں کے رب کی طرف سے آئی ہے، اور اس روحوں کے مسئلوں کی وجہ سے یہ مسئلے پھیل رہے ہیں. ٹھیک ہے، جتنے بھی ایسا کوئی آنسر نہیں ہے جو ان آنسرڈ رہ جائے اگر آپ روح کا علم حاصل کر لیں، بشرطے دھیان دیجئے یہ کتاب ان کے لیے ہے جو غیب پر ایمان لائیں گے، پرہیزگار ہوں گے. پرہیزگاری شدید چاہیے ہوتی ہے، نو اف نو بٹ. آپ کی پرہیزگاری اول چاہیے ہے، جو چیز منع کر دیا وہ نہیں کرنی ہے آپ کو. تو اس کے بعد جب آپ کی روح روشن ہو جاتی ہے، ایسا ایک آنسر نہیں ہے جو آپ کے پاس نہیں رہے گا. بس یہ سمجھ لیجئے ہمیں ہمارے میتھس کا سوال سولو کرنا تھا اور ہم ہسٹری کی بک پڑھے جا رہے تھے. زندگی میں آپ کا آنسر نہیں نکلے گا. میتھس کا اگر آپ کو سوال سولو کرنا ہے تو آپ کو میتھس ہی پڑھنی پڑے گی. اسی طریقے سے ہمیں ہماری روح میں جواب موجود تھے اور ہم جسم کو پڑھے جا رہے تھے. زندگی میں تمہیں تمہارے مسئلوں کا حل نہیں ملے گا اور دلدل میں پھنستے جاؤ گے آپ. اسی لیے کہا غیب پر ایمان لے آؤ، تمہارے سارے مسئلے سولو ہو جائیں گے. تمہارے ساتھ ایسا ہو گیا، تمہارے شوہر مر گئے، تمہارے بچے مر گئے، تمہارا یہ ہو گیا، تمہارا وہ ہو گیا، تمہارا بزنس ایسا ہو گیا، ویسا ہو گیا، کوئی کامیاب ہو گیا، کوئی کچھ ہو گیا. سب چیزوں کا آنسر مل جائے گا. ایک ایک چیز ایکوریٹ چل رہی ہے، کچھ غلط نہیں چل رہا ہے. اور اتنا پھر آپ کو یہ جو ڈرامہ چل رہا ہے، یہ تو ایک سمجھ لیجئے پورا ڈرامہ ہے نا، اس ڈرامے میں پھر آپ کو اتنا یقین ہو جائے گا. کیوں؟ کیونکہ آپ کو پھر صحیح معنی میں اللہ پہ یقین ہوگا کہ وہ ان کا کام کیا ہے، وہ کیسے ہمیں روشن کرتے ہیں، اور کیسے ہم کو پہلے دنیا میں
بھیجا پھر دنیا سے نکال کے لے کے چلے جاتے ہیں. یہ پوری چیز ایسی ہے. تو اپنی روح کے مسئلوں کو سمجھیے، کیونکہ اللہ کو پسند آ گیا تھا آسمان کی طرف دیکھنا. ٹھیک ہے. اور اناتھ وہ نہیں جس کے والد دنیا میں جسمانی والد نہیں، مگر روحانی اناتھ وہ ہے جس نے اپنے روحوں کے رب کو ہی نہیں جانا، جس نے ان کو وہاں سے یہاں بھیجا اسی کو نہیں جانا. وہ ہے اناتھ، وہ ہے orphan، وہ ہے یتیم. تو چلو اپنے یتیم پنے کو دور کیا جائے، اس روح کو روحوں کے رب سے کنیکٹ کیا جائے. چلیے خوش